अहमद साहब, हम साहब और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला के 3 फैसले कौन से है वो बताएं हमें आज ना। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया इशफाक साहब, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। इशफाक साहब, हजरत अली अलैहिस्सलाम जो हैं करमुल्लाह वजह, उन पे अल्लाह ताला की खास रहमत थी। जी बिल्कुल। अल्लाह ताला ने उनको बहुत ज़्यादा फरासत दी थी दिमाग में, बहुत अच्छे उन्होंने फैसले किए हैं। जो भी मुकदमा किसी से सॉल्व नहीं होता था वो हजरत अली अलैहिस्सलाम जो हैं उनके पास चला जाता था जी जी। और वो उसका सोल्यूशन निकालते थे और 100% करेक्ट होता था। वही 2-3 जो मुकदमे हैं मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। एक दफा एक औरत थी, उसको लोग पकड़ के ले जा रहे थे कोड़े मारने के लिए। जी तो रास्ते में हजरत अली अलैहिस्सलाम गए, तो उन्होंने पूछा क्या मसला है, क्यों इस औरत को लेकर जा रहे हो? उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन ने हुक्म दिया है कि इसको कोड़े मारे जाएं, इस पे बदकारी का इल्जाम है। जी उन्होंने कहा चलें ठीक है। उन्होंने जब पूछा औरत से तो वो अजीबो गरीब सी हरकतें करने लगी। जी आपने पूरा गौर से देखा तो आपने उनको रोक दिया, जी कहा रुक जाओ। जी फिर वो ऐसे ही वापस ले गए। जब हज़रत उमर फारूक के पास गए तो उन्होंने पूछा मैंने तो कहा था इसको कोड़े मारो, आप लोग वापस लेकर। उन्होंने कहा कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसे वापस ले जाओ, उन्होंने रोका है। तो फिर हज़रत अली अलैहिस्सलाम जी आए, जी तो उन्होंने हज़रत उमर फारूक से कहा कि आपने इनको कोड़े का हुक्म दिया? उन्होंने कहा जी दिया है। तो आपने मना किया? उन्होंने कहा जी मैं मना किया। आपको पता है कि 3 लोगों से अल्लाह ताला कलम उठा लेता है। जी एक वो जो सोया हुआ हो, जी और एक वो जो नाबालिग हो, जी और तीसरा वो जो समझ बूझ ना रखता हो। जी ये जो औरत है इसको पागलपन के दौरे पड़ते हैं, जी और इसलिए जब कभी ये इंसिडेंट हुआ है तो इसको पागलपन के दौरा था। जी तो हज़रत उमर फारूक अलैहिस्सलाम ने कहा अली आप सलामत रहें, अगर आप ना होते। एक दफा इशफाक साहब, जी एक नौजवान था और वो कह रहा था कि ये मेरी वालदा है। जो उसकी वालदा थी वो कह रही थी मैं इसकी वालदा नहीं हूँ। जी हज़रत उमर फारूक अलैहिस्सलाम के पास ये अमीरुल मोमिनीन थे, उनके पास ये मुकदमा आया। जी उन्होंने नौजवान को कैद करने का हुक्म दे दिया कि नौजवान को कैद कर दिया जाए। वो जब लेके जा रहे थे जी तो रास्ते में हजरत अली जो है वो मिले। तो नौजवान जो है ना वो बिल्कुल न लगा, रोने लगा जी कि मैं बेगुनाह हूँ, मैं बेकसूर हूँ। जी उस औरत ने देखे हजरत उमर फारूक अलैहिस्सलाम के सामने गवाह भी पेश किए थे कि मैं कुंवारी हूँ, ये मेरा बेटा नहीं है। जी तो आपने उनको कहा वापस ले जाएं, इसको कैद ना करें। वापस गए। जब वो लेकर गए हजरत उमर फारूक के पास तो उन्होंने कहा आप वापस लेकर आ रहे हैं, मैं तो इसको कैद करने का हुक्म दिया है। जी तो उन्होंने कहा जो लेकर जा रहे थे कि हजरत अली अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने हुक्म दिया है इसको आज़ाद करने का। जी तो हजरत उमर फारूक अलैहिस्सलाम जो है वो ये सुनकर खामोश हो गए और हजरत अली जो है वो भी आ गए। तो फिर उन्होंने ये मुकदमा जो है ये सुनना शुरू किया। वही सेम स्टोरी। उस औरत ने कहा कि ये मेरा बेटा नहीं है, मैं इसको नहीं जानती। बेटा कह रहा है कि मैं इसी का बेटा हूँ, इसने मुझे जन्म दिया और ये ही मेरी माँ है। जी अब देखे ना कैसी कंफ्यूजन है। जी माँ अपने बेटे को नहीं मान रही और बेटा कह रहा है कि ये मेरी माँ है। हाँ अच्छा, फिर हजरत अली ने कहा कि आपके पास इसके गवाह हैं? उसने 40 गवाह पेश किए, जी एक दो भी नहीं 40। सब ने कहा जी ये इसका बेटा नहीं है, जी ये तो भी कुंवारी है, इसकी शादी ही नहीं हुई। अब आप खुद सोचें ऐसी सूरत हाल, ऐसी सिचुएशन में बंदा क्या कर सकता है। आज तो डीएनए टेस्ट, फॉरेंसिक, ये सारी चीजें आ गई हैं।
تب یہ نہیں تھی. تو سوچ کر حضرت علی علیہ السلام نے حکم دیا کہ میں یہ عورت کواری ہے تو میں اس کی شادی اسی نوجوان سے کرتا ہوں. جی میں اس کی شادی نوجوان اسی نوجوان سے کرتا ہوں. جی نوجوان کو کہا کہ 400 درہم میں آپ کو دیتا ہوں اپنے مال سے, وہ اپنی بیوی کو دے دو. جی تو جب یہ کہا حضرت علی کرم اللہ نے, تو آگے سے پھر وہ عورت جو ہے وہ کہنے لگی کہ یہ میرا بیٹا ہے, جی میں نے جھوٹ بولا تھا, جی میرے بھائیوں نے مجھے مجبور کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ اس کو بیٹا نہیں ماننا, اور میں اپنے خاندان کی بدنامی کی وجہ سے جی اس کو بیٹا نہیں مان رہی تھی, اور اس نے اپنے گلے میں لگا لیا. یہ سے ثابت ہوتا ہے کہ تلوار سے زیادہ کبھی کبھی حکمت عملی جو ہے وہ کام آتی ہے. تو حضرت علی علیہ السلام کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زیادہ فراست دی ہوئی تھی. اب دیکھیں یہ کیسا میٹر تھا, کیسا کیس تھا, لیکن انہوں نے سولو کر دیا. ایسے ہی ایک اور واقعہ ہے جس میں کفار مکہ کے بڑے بڑے سردار جو ہیں وہ رسوا ہوئے. جی جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لوگ دشمن بنے ہوئے تھے, دیکھیں دشمن ہونے کے باوجود امانتیں سارے جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہی رکھتے تھے, جی کہ ایسا صادق اور امین بندہ جو ہے وہ اور کوئی نہیں ہے, یہ ایک ہی ہے. اچھا, جب ہجرت کا ٹائم آیا تو حضرت علی جو ہیں ان کو انہوں نے اپنے بستر پہ کہا کہ آپ نے مکہ کے لوگوں کی امانتیں واپس کرنی ہیں. جی تو ابو سفیان اور ان کے بیٹے حنظلہ انہوں نے عمیر بن ویل کو یہ کہا کہ تم جاؤ حضرت علی کے پاس اور کہو کہ سونا جو ہے نا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس رکھنا ہے. رکھا ہوا تھا, غالباً 100 تولہ راؤنڈ اباؤٹ. یہ مجھے ایگزیکٹ جو فگر ہے وہ یاد نہیں ہے, مینز کہ اتنا سونا تھا. تو جب گواہوں کی ضرورت ہوئی تو گواہ بھی پیش کر دیے جائیں. جی ہم پیش کر دیں گے, جیسے لوگ کہتے ہیں کہ آپ جاؤ گواہ ہمارے پاس ہیں ہم پیش کر لیں گے. اچھا, وہ ادھر گیا, اس نے حضرت علی علیہ السلام سے کہا کہ میرا اتنا سونا جو ہے نا میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس امانت پہ رکھا تو طور پر رکھا ہے, وہ مجھے واپس کر دیں. حضرت علی علیہ السلام نے ساری امانتیں دیکھی, کسی پہ عمیر بن ویل کا نام نہیں آیا. جب نہیں آیا تو انہوں نے نشانیاں پوچھی, وہ نشانیاں بھی نہیں ملی کہ کیا کیا نشانی ہے. پھر حضرت علی علیہ السلام نے کہا کہ آپ کے پاس گواہ ہیں تو گواہ لیں. اس نے بڑے بڑے سردار جو ہیں وہ بلائے, کیونکہ وہ ساری اسی سرداروں کی. ابو سفیان آ گئے, ان کا بیٹا حنظلہ, بہت سارے گواہ آ گئے قریشی کفار مکہ کے. انہوں نے کہا جی یہ ہمارے گواہ ہیں, اس نے سونا تھا نا وہ بتا رہے امانت رکھا تھا. معاملہ گمبھیر ہو گیا, وہاں نشانیاں بھی نہیں مل رہی, نام بھی نہیں ہے, امانتیں بھی یہ ہیں کہیں علیحدہ بھی نہیں پڑی, اور گواہ بھی ہیں. اب خود سوچیے آپ کیا کریں. پھر حضرت علی علیہ السلام نے سب گواہوں کو علیحدہ علیحدہ انکوائری کی. ہاں جی بتائیں کس ٹائم رکھا تھا اس نے؟ کسی نے کہا دوپہر کو, کسی نے کہا طلوع آفتاب کو, کسی نے کہا مغرب کو, کسی نے کہا ظہر کو. سب کے بیانات ڈیفرنٹ تھے. پتہ تو پہلے حضرت علی علیہ السلام کو چل گیا تھا کہ یہ معاملہ جو ہے نا یہ رسوا کرنے کا اور کوئی مائنڈ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ مانتے واپس نہیں کرتے, یا حضرت علی علیہ السلام نے مانتے واپس نہیں کی. ایسی سازش تھی. تو جب یہ ساری صورتحال ہوئی تو عمیر بن ویل جو ہے ان کی طرف حضرت علی علیہ السلام نے دیکھا تو وہ کانپنے لگے. وہ بلا جواز بولے کہ میں جھوٹا ہوں, میں جھوٹا ہوں, میں نے امانت نہیں رکھی. مجھے یہ حنظلہ اور ابو سفیان جو ہیں انہوں نے
رشوت دی تھی کہ آپ ایسا کریں. جی اچھا سب کے سامنے یہ بھی فیصلہ ہو گیا. کیسے انہوں نے سچ اور جھوٹ جو ہے نا خبر دیا. چند منٹوں میں علیحدہ کر دی. پھر یہ بات یہاں رکی نہیں تھی. حضرت علیہ السلام نے حکم دیا کہ تلوار لائی جائے جو خانہ کعبہ میں پڑی ہے. وہ تلوار لائی گئی. آپ نے پوچھا ابو سفیان سے یہ تلوار کس کی ہے؟ انہوں نے کہا یہ میرے بیٹے حنظلہ کی ہے. چند دن پہلے یہ گم ہو گئی تھی, چوری ہو گئی تھی. پھر انہوں نے کہا کہ تمہارا غلام محلہ اسفن کہاں ہے؟ انہوں نے جھوٹ بولا کہ وہ سفر پر ہے. تو حضرت علی نے کہا آپ جھوٹ بول رہے ہو. پھر آپ نے حکم دیا کہ فلاں جگہ سے مٹی کھودو. مٹی کھودی گئی تو وہاں سے ایک ڈیڈ باڈی لاش برآمد ہوئی. جو وہ غلام کہہ رہے تھے کہ ہمارا سفر پر ہے محلہ اسفن, وہ جب دیکھے گی وہ لاش اس کی تھی. تو آپ نے کہا کہ آپ لوگوں نے جھوٹ بول رہے ہو. اس کو بھی رشوت دی تھی مجھ پر حملہ کرنے کی اور قتل کرنے کی. جب اس نے مجھ پہ حملہ کیا تو میں نے اپنے دفاع میں اس کو قتل کر دی. یوں پورے مجمع میں ایک سناٹا سا چھا گیا, خوف طاری ہو گیا. اور جب یہ سب کے سامنے آ گیا جو کفار مکہ کے وہ بڑے بڑے سردار تھے وہ سب اس محفل سے رسوا ہو گئے کہ ہماری جو سازشیں تھی وہ سب ناکام ہو گئی. تو حضرت علی علیہ السلام جو ہے انہوں نے یہ سارے فیصلے کیے. ان کی لائف کے بہت سے ایسے فیصلے ہیں جو عام فہم میں سمجھ میں ہی نہیں آتے, لیکن انہوں نے وہ حل کیے. یہ ان پر اللہ تعالیٰ کا ایک خاص کرم تھا کہ جس نے ان کی اتنی فراست, اتنی عقل, اتنی سمجھ, حکمت عملی عطا کی ہے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی سی ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے. بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا.